أمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى ربنا وبعث فيهم رسولا
والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. آمنت بالله صدق الله مولانا وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. قال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل أمر من الأول نقطه مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق مولا يا صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Keep
وہ پھر اس بات کا بھوکا نہیں ہوتا کہ اکثریت اس کے ساتھ ہو، اس کے ساتھ ایک ہو، اس کے ساتھ سات ہوں، اس کے ساتھ چالیس ہوں، اس کے ساتھ 313 ہوں، اس کے ساتھ 10,000 ہوں، اس کے ساتھ 1,00,000 ہوں، وہ جتنے بھی ہوں وہ سب پہ بھاری ہو جاتے ہیں، ان کی تعداد نہیں دیکھی جاتی، ان کا معیار دیکھا جاتا ہے، ان کی تعداد نہیں دیکھی جاتی، ان کا کردار دیکھا جاتا ہے، ان کی تعداد نہیں دیکھی جاتی، ان کی اطاعت دیکھی جاتی ہے۔ اس لیے کسی بھی نبی کا وجود وہ سب باری ہے۔ معلوم ہوا ان اللہ اصطفى الملائکۃ رسلا، نبی کسی بندے یا بندوں کے انتخاب سے مارنے وجود میں نہیں آتے، بلکہ یہ اللہ پاک کے انتخاب سے بنتے ہیں، اور انہیں پیارے مرشدہ نبیوں میں سے حضرت ابراہیم علیہ السلام جن کو اللہ پاک نے خود چنا اور فرمایا وَاتَّخَذَ اللَّهُ ابراہیمَ خَلِيلًا، اللہ نے ابراہیم کو اپنا دوست بنایا، یہ رب العالمین کا پیار بڑا لہجہ ہے، یہ مالک دو جہاں کا حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ایک محبت والا انداز ہے کہ دنیا مجھے سجدے کرتی ہے، دنیا میں تلاش میں سرگردان ہے، دنیا میری عبادت کے لیے کمر بستہ ہے، لیکن میں رب العالمین اپنے بندوں میں سے اسپیشلی جن سے پیار کرتا ہوں، ون آف دیم حضرت ابراہیم علیہ السلام۔ یقیناً حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے ہر حال کے اعتبار سے وہ اونچا مقام رکھتے ہیں، وہ اپنے کردار کی ایک ایک جزوی حیثیت سے اور انفرادی حیثیت سے وہ بڑی بڑی شانیں اور عظمتوں کا خاصا رکھتے ہیں۔ سورہ بقرہ رب العالمین ساتھ فرماتا ہے وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُ، جب اللہ پاک نے ابراہیم علیہ السلام کو چند باتوں میں، چند کلمات میں آزمایا، فَأَتَمَّهُن، تو ابراہیم علیہ السلام نے ان سب کو پورا کر دیا، ان ساری آزمائشوں سے کامیابی کے ساتھ آپ منزل تک پہنچ گئے۔ فَأَتَمَّهُن، انہیں ابراہیم نے اللہ پاک کے کرم اور فضل سے ایک ایک کر کے ہر ایک منزل کو عبور کر لیا۔ تو کیا بات ہے اس کی جس کی تعریف رب العالمین کر رہا، کیا شان ہے اس کردار کی اور کیا عظمت ہے اس کردار کی اور کیا کمال خصوصیت ہے ان ازمائشوں کی جن پر پورا اترنے پر اللہ پاک خود داد دے رہا ہے، دیکھو میرا خلیل کس طرح کامیابی سے ہمکنار ہو گیا۔ اب آپ اسی وقت اس سے ہمارے لیے پیغام کیا ہے، ہمارے لیے سبق کیا ہے؟ ہمارے لیے سبق یہ ہے کہ ہماری زندگی بھی اسی نہج پر بنائی گئی، ہمیں بھی جو حیات یہ دنیا کی زندگی دی گئی اس کے اندر آزمائشیں رکھی گئی، لیا بدوا کم کا چیپٹر رکھا گیا، لیا بدوا کم نہیں جو کم محسن والا، اور فرمایا والا نہ بدون کم بشہ من الخوف والجوع ونفس من الاموال والانفس والثمرات، یہ آزمائشیں رکھی ہیں، کبھی بھوک سے آزمایا جائے گا، کبھی پیاس سے آزمایا جائے گا،
کبھی غربت سے آزمایا جائے گا، کبھی عزت کی کمی سے آزمایا جائے گا، کبھی پھلوں کی کمی سے آزمایا جائے گا، کبھی مال کی کمی سے، کبھی اولاد کی کمی سے آزمایا جائے گا۔ تو آزمائش تو رکھ دی گئی ہماری زندگی میں، لیکن ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے سبق یہ ملتا ہے کہ آزمائش جب بھی آ جائے تو ہم نے اس میں سرخر ہونا ہے، اس پہ جھکنا نہیں، اس پہ دبنا نہیں، اس پہ صبر کا دامن نہیں چھوڑنا، اس پہ بزدلی نہیں دکھانی، اس پہ اضطراب کا شکار نہیں ہونا، اس پہ گھبراہٹ کا شکار نہیں ہونا، اپنے آپ کو اس کے حوالے نہیں کر دینا، بلکہ بڑے احسن طریقے سے اور عمدگی سے اور صبر اور شکر کے ساتھ اس آزمائش سے خدا کے دیے ہوئے اصولوں اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے مطابق وہاں سے گزر جانا، یہی انسان کی کامیابی کا ایک راستہ ہے۔ فاطمہ ہن، تو ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے سبق یہ ملتا ہے کہ آزمائش میں ایک نہیں ہوگی، کئی آزمائشیں ہوں گی۔ اور حقیقت تو یہ ہے کہ ہم ہر لمحہ آزمائش میں، لقد خلقنا الانسان فی کبد، ہم نے انسان کو مشقت میں پیدا کیا، یہ ہر وقت مشقت میں رہتا ہے، یہ صحت مند ہو تو بھی مشقت میں ہے کہ کہیں بیمار نہ ہو جاؤں، پھر اس کے لیے وہ بندوبست رکھتا ہے، وقت پہ سوتا ہے، کھاتا پیتا ہے اور اس کا اہتمام کرتا ہے، یہ مشقت سے گزرنا ہے۔ بیمار ہے تو یہ ایک واقعی ہی مشقت ہے، اگر غریب محتاج ضرورت مند ہے تو مشقت میں آلریڈی ہے، اور اگر وہ مالدار ہے تو بھی مشقت میں ہے، اس کو اور کمائی کی پڑی ہے، یا اس کو اس کو سنبھالنے کی مشقت ہے، اس کو محفوظ کرنے کی مشقت ہے، یہاں جینے کی مشقت ہے، مکان نہیں تو مکان بنانے کی مشقت ہے، مکان بنا لیا اگر مشقت ختم نہیں ہوئی، اب بجلی کی مشقت، گیس کی مشقت، اس کی مرمت کی، تزئین و آرائش کی مشقت، کوئی ہے انسان جو کہہ دے کہ میں بری ذمہ ہو گیا ہوں، میرے کوئی کام نہیں؟ نہیں، ہر انسان ایک مشقت سے گزر رہا ہے، دوسری مشقت کا سامنا ہے، بڑا ہوتا ہے پڑھائی کی مشقت، فیل ہو گیا تو بدنامی کی مشقت، اور کامیاب ہو گیا تو کام نمبروں کی پریشانی، اور کامیاب ہو گیا تو آگے بڑھنا پڑے گا، پھر آگے بڑھنے کی مشقت، اور ڈگری مل گئی تو جاب نہ ملی تو مشقت، اور جاب مل گئی تو پھر مشقت، وقت پہ جانا پڑے گا، پھر افسروں کی دان ڈپٹ، یہ الگ مشقت۔ جہاں جہاں اگر بیرون ممالک جاتا ہے تو گھر والوں کو چھوڑنے کی مشقت، دوستوں یاروں کی جدائی کی مشقت، اور وہاں جا کے وہ کون سا سکون سے بیٹھتا ہے، وہاں کام کرنے کی مشقت، وہاں محنت کرنے کی آتا، وہ مشقت پھر اس کے ساتھ جڑی ہوئی ہے۔ تو انسان جب مرتا ہے تو مشقتوں سے اس کو خلاصی ملتی ہے، ورنہ پھر شادی کی مشقت، اور شادی سے پہلے وہ کہتے ہیں گھر ہو، کام کاج ہو، نوکری ہو، ملازمت ہو، اس کی مشقت، ماں ہو اور مشقت، اور شادی ہو جائے تو پھر بچے کی مشقت، پھر دوسرے تیسرے، یعنی یہ ایک مسلسل عمل ہے۔ وَلَا نَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ والجو ونقص من الاموال والانفس والثمرات، پھر ان چیزوں کا سامنا، کبھی علاج کی مشقت تو کبھی علاج کے لیے پیسہ نہیں اس کی مشقت،
پیسہ ہے تو سفر کی مشقت، تو یہ جو مشقت در مشقت ہے اس سے بڑی آسانی سے صبر کے ساتھ جو گزر جائے گا وبشر الصابرین، اس کے لیے خوشخبری ہے۔ وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ، اور یاد کرو جب آپ نے ابراہیم علیہ السلام کو چند باتوں میں آزمایا، فَتَمَّهُنَّ، بات رزلٹ پہ آ کے رکتی ہے، بات نتائج پہ ختم ہوتی ہے، پتہ نتائج پہ چلتا ہے کہ کس نے کتنے تیر مارے، کس نے کتنے نمبر حاصل کیے، کس نے کتنی کامیابی حاصل کی۔ تو فاطمہن، رب العالمین فرماتا ہے کہ میرے خلیل نے اگر نمبر حاصل کیے ہیں تو 100 میں سے 100 ہی حاصل کر لیے۔ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی کامیابی کا رزلٹ ہے، فاطمہن۔ اس زندگی میں جو محنت کی، مشقت کی، اور رضا خدا پر راضی رہے، اور ایک مشکل عمل سے نکلنے ہیں، آگے پھر ایک مشکل عمل کھڑا ہے، ایک دریا عبور کیا ہے، آگے ایک اور دریا ہے۔ خدا کی رضا کے لیے اور محبت الہی کے لیے فاطمہن، رزلٹ ان کا یہ آ گیا ہے کہ میرا خلیل جو ہے اس نے ایک ایک جو آزمائش تھی اس کو پورا کر دیا ہے۔ جب انسان کامیاب ہوتا ہے، جب انسان کو نمبر مل جاتے ہیں، جب انسان کو کامیابی کی سند ملتی ہے، تو پھر کچھ نہ کچھ اس کے لیے ریوارڈ ہوتا ہے، کچھ انعام ہوتا ہے، کچھ اس کو پروٹوکول دیا جاتا ہے، اس کو مشاہدہ وظیفہ دیا جاتا ہے۔ تو آزمائشوں پر حضرت ابراہیم علیہ السلام جب کامیاب ہوتے ہیں تو کیا ملتا ہے، کیا انعام ملتا ہے؟ رب العالمین فرماتا ہے تمہیں میں نے اپنا خلیل بنایا، میں نے جنت الانبیاء بنایا، میں نے تمہیں بہت سی عزتیں، عظمتیں عطا فرمائیں، لیکن ان مرحلوں میں کامیابی کے نتائج کے طور پر اور اس کے سرا کے طور پر میں آپ کو پوری انسانیت کا امام بناتا ہوں۔ قال انی جاعلک للناس اماما، میں میرے خلیل پوری روئے زمین کے جتنے انسان ہیں سب کا امام بناتا ہوں۔ جب مل رہا ہو اور رحمت الہی برس رہی ہو تو اسلوب ابراہیم ہے، انداز خلیل اللہ ہے کہ اس مالک سے کچھ اور بھی مانگ سکتے ہو۔ جب دینے والا دے رہا ہو اور وہ دے چکے کہ یہ میں نے دے دیا، اس وقت لینے والا اگر کچھ چاہے تو اور عرض کرے، اور یہ ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے، آپ کا انداز ہے۔ جب رب العالمین نے فرمایا کہ میرے خلیل میں نے سارے انسانوں کا تو میں امام بنا دیا ہے، ساتھ یس کی مولا وَمِن ذُرِّيَّتِي، مولا یہ امامت والی صرف اور امامت والی عظمت میری ذریت، میری اولاد اور نسل کو بھی عطا کروا۔ اس کے اندر پیغام ہے کہ جو قبولیت کا وقت ہوتا ہے اس وقت جو مانگ لیا جائے پھر اس کے ساتھ کچھ مانگ لیا جائے وہ مل جاتا ہے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو امامت عطا فرمائی گئی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے نسل کے لیے ذریتی ماں، ہمیں کیا اس سے سبق ملتا ہے؟ یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اس دعا میں بھی ہے، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی، اور بھی بہت سی دعائیں ہیں۔ تو اس کو وَمِن ذُرِّيَّتِي، آج والد کے لیے
اس میں سبق ہے باپ کے لیے کہ جب وہ کوئی اچھا کام کرے اور اچھا کام کرنے میں کامیاب ہو جائے تو رب العالمین شرط کرے مولا میری اولاد کو بھی اس میں کامیابی عطا. اگر باپ نمازی بن گیا اور نمازی ہے الحمدللہ، پھر اسے دعا ضرور کرنی چاہیے کہ مولا میری نسل کو بھی نمازی بنا. اگر باپ روزہ رکھنے میں کامیاب ہو گیا اور روزہ دار ہے پھر اسے ضرور دعا مانگنی چاہیے کہ مولا میری اولاد کو بھی روزہ رکھنے والا بنا. اگر باپ کو سعادت مل جائے کہ وہ حج کر لے تو پھر اسے یہ دعا ضرور مانگنی چاہیے کہ مولا میری نسل کو بھی حج کی توفیق عطا فرما. رہا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو امامت ملی، قال انی جاعلک للناس اماما، اس امامت میں حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی نسل کو یاد رکھا، مولا یہ شان جو مجھے عطا کر رہا ہے مولا یہ میری نسل کو بھی عطا کر دینا. پتہ چلا اے نسل کو یہ پہلی نسل نہیں ہوتی، یہ جو بچے پہلے ہوتے ہیں پھر ان کے بچے پھر ان کے بچے پھر قیامت تک جو نسل ہوتی ہے، یہ آپ کی دعا کا کوئی پتہ نہیں کہ نسل میں کس مرحلے پہ جا کے اور کون سی پشت پہ جا کے آپ کی دعا قبول ہو جانی ہے. اور یہ جو دعائیں دو دعائیں ربنا وباس فیہم رسولا من انفسہم اور امتا مسلمتا لک، یہ دعائیں جو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مانگی تھیں یہ کم و بیش 2 یا 4 ہزار سال بعد جا کے پوری ہوئی. مانگنے والے کو چاہیے کہ مالک سے مانگتا رہے، وہ بے نیاز ہے، اس کی مرضی وہ چاہے فوری عطا کر دے، وہ چاہے کچھ دیر بعد عطا کرے، وہ چاہے نہ عطا کرے، لیکن وہ کہتے ہیں مجھ سے مایوس نہ ہونا، اگر اس جہاں میں نہیں دوں گا تو کروڑ گنا تمہیں اگلے جہاں میں زیادہ عطا کر دوں گا. وَمِن ذُرِّيَّتِي قَالَ لَا يَنَالُ عَهْدِ الظَّالِمِينَ، اللہ پاک فرماتا ہے کہ میرا جو وعدہ ہے وہ ظالموں کے لیے نہیں، میں امامت صرف مسلمانوں کو عطا کروں گا جو آپ کی نسل میں سے مجھے اور میرے احکامات کو ماننے والے ہوں گے، میں ان کو امامت عطا کروں گا. اور ظالم کمانا یا کریں گے کافر، اور جو کافر ہوں گے اور کافر ہو کر پھر ظلم کریں گے وہ جابر اور ظالم بادشاہ تو بن سکتے ہیں لیکن امام نہیں بن سکتے. قیامت تک کے لیے رب العالمین نے فیصلہ کر دیا کہ مسلمانوں کا جو سربراہ ہوگا وہ مسلمان ہوگا، مسلمانوں کا جو امیر ہوگا وہ مسلمان ہوگا، اور جو امامت ہوگی وہ فقط نسل ابراہیم جو پھر نسل محمدی صلی اللہ علیہ وسلم بنی وہ اس میں سے فقط انہیں ملے گی جو اللہ کو بھی ماننے والے ہوں گے اور اللہ کے رسولوں کو بھی ماننے والے ہوں گے. اقتدار آنے جانے والی چیز ہے، یہاں اقتدار کی بات نہیں ہو رہی، یہاں امامت کی بات ہو رہی ہے. اور امامت کا اہل خاندان ابراہیم میں سے قیامت تک فقط وہی ہوگا جو ظالم اور کافر نہیں ہوگا. اب ایسی وقار اس دعا کے ساتھ ایک اور دعا کو ملاتے ہیں، اور بڑی جلدی سے 2 منٹ رہ گئے. ایک دعا یہ مانگی کہ مولا اس شہر کو امن والا بنا دے،
ربج الحاظ بلغن آمینہ. کیوں؟ غور و فکر کرو، اس شہر مکہ کو امن والا بنا دیں. یہ دعا مانگ رہے ہیں حضرت ابراہیم علیہ السلام. کیوں مانگ رہے ہیں؟ کیا وجہ ہے؟ کیوں؟ کیونکہ ایک بیٹا جس کا نام حضرت سیدنا اسماعیل علیہ السلام ہے، وہ چھوٹا سا بچہ اس شہر میں موجود ہے. کیا سبق ملا؟ سبق ملا، اے اللہ کے ماننے والو، اپنی اولاد کو مت بھولنا، اور اولاد کے جو حقوق ہیں ان میں سے ایک یہ ہے کہ تمہارے بچے، تمہارے بیٹے جس شہر میں رہتے ہوں اس شہر کے امن کی بھی خدا سے دعا مانگی کرو، اور اس شہر کی سکون کی، اور اس شہر کے سکون اور امن کی خدا سے بھیک مانگا کرو. یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت بھی ہے، عمل بھی ہے، کردار بھی ہے. وہ عائد واد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم، بیت اللہ شریف کے پاس نہ آبادی ہے، نہ پانی ہے، نہ فصل ہے، نہ کھیت ہے، نہ انسان ہے. کیا ہے؟ ایک بیٹا ہے چھوٹا سا، اور ایک اس کی ماں ہے. تو پتہ چلا جس جگہ مسلمان بیوی اور مسلمان بیٹا ہو، اس جگہ کے امن کی بھی خدا سے دعا مانگنی چاہیے. ابھی یہ ایپ پوری نہیں ہوئی، مضمون بدل رہا ہے. ورزق اعلی ہو من الثمرات، اور مولا اس شہر کے رہنے والوں کو پھل کثرت سے عطا فرما. پھل بھی کثرت سے عطا فرما، اور یہاں امن ہو. اب دعا، اب ان دو ایتوں کو ہم نے ملانا ہے. پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کہا تھا وَمِن ذُرِّيَّتِي، آخری بات ہے، مولا میری نسل کو امامت عطا کر. آگے ایک جواب ملا تھا لا ینال وحدی الصالحین، میں آپ کی دعا قبول فرما چکا، لیکن جو ظالم ہوں گے ان کو میں امامت عطا نہیں کروں گا. اب اس دعا میں، چونکہ پہلی دعا میں مطلقاً کہا ذریتی، تو ذریت میں سارے شامل ہو گئے، سارے شامل ہو گئے، نیک بد، ماننے والے، نہ ماننے والے. اب حضرت ابراہیم نے انداز بدل لیا اور یہاں عرض کی ورزق اہلہم من الثمرات من آمن منہم باللہ والیوم الآخر، مولا انہیں، ان کو جو تجھے ماننے والے ہوں اور آخرت کو ماننے والے ہوں. اب یہ دعا اس دعا کے تحت تھی، لیکن شان ربوبیت کے خلاف تھی. شان ربوبیت یہ ہے، اس کو تھوڑا پیچھے پھر ریورس ہو گئے، ذریتی میں تفریق اور تقسیم نہیں تھی، تو رب العالمین نے خود تقسیم کر دی. اب جب امن اور پھلوں کی کثرت اور رزق کی بات آئی، تو دعا میں حضرت ابراہیم نے تقسیم کر دی. تو اللہ پاک نے فرمایا میں رب العالمین ہوں، اور رب ہونے کے ناطے میں سب کو دیتا ہوں. رب ہونے کے ناطے کوئی مجھے مانے نہ مانے، میں رب العالمین ہوں. کوئی مجھ پر ایمان لائے نہ لائے، میں رب العالمین ہونے کے ناطے سب کو رزق دوں گا. تو یہاں دعا کا اسلوب بھی آپ کو مل گیا. کہ ربوبیت کے خلاف دعا نہیں کر سکتے. شارع ربوبیت کیا ہے؟ یعنی
اگر کسی کافر کے پاس آپ نے دیکھا کہ اس کے 10 جہاز ہیں اور کروڑوں اربوں کا سونا اس کے پاس، تو شان ربوبیت کے مخالفت آپ نہیں کر سکتے، اعتراض نہیں کر سکتے، مولا تو نے اس کو اتنا کیا مشکل ہے؟ اس کا جواب یہ سنیں کہ وہ پھر بھی غریب ہے، ایک پھٹے پرانے کپڑے پہنے ہوئے مسلمان اور کمزور ترین اور ندار اور مفلس قسم کا، انتہائی کم درجے کا مسلمان، دونوں اعتبار سے، مالی اعتبار سے بھی، ایمانی اعتبار سے بھی، لیکن ذرا سا بھی اس کے پاس ایمان ہے نا، تو وہ اس کافر سے بہتر ہے جس کے پاس خربوں کا سونا. وَأَرْزُقَاهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ. تو مسلمان ہونے کے ناطے خدا کی تکلیف پر اعتراض نہیں کرنا، وہ رب العالمین ہے، لیکن اگر مسلمان ہونے کے ناطے دو نفل پڑھنے کی بھی توفیق مل جائے تو وہ اس دنیا کی پوری ہوئے زمین کے بھرے ہوئے سونے سے بہتر ہے. ایک حدیث پاک سن لیں آخری، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، حدیث پاک بخاری شریف میں، مسلم شریف میں، کہ جس کے دل میں ایک رائی کے برابر بھی ایمان ہوگا، یہ انتہائی کم درجے کا مسلمان ہے، جس کے کھاتے میں نمازیں نہیں ہیں، روزے نہیں ہیں، کوئی مساجد بنانے کا اہتمام نہیں ہے، کوئی خدمت خلق نہیں، اتنا سا ایمان ہے، بالکل اتنا سا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ کی توفیق سے، اللہ کی عطا سے، میں اس کو جہنم سے نکال کے جنت میں داخل کرتا ہوں. تو پھر یہ زمین ساری سونے سے بھری ہو اور اس کے مالک کافر ہوں، کوئی فرق نہیں پڑتا، یہاں کی چیز یہاں رہ جانی ہے. اگر ایک مسلمان کو ایک کلمے کی دولت ملتی ہے تو خدا کی قسم یہ کائنات، پوری زمین و آسمان ایک طرف سونے سے بھرے ہوئے ہوں اور ایک طرف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی دولت مل جائے، وہ کلمہ پڑھنے والا اس سے ایمان زیادہ طاقت والا ہے اور اس کے پاس زیادہ دولت ہے. اس کلمے کی جو دولت ہے وہ دنیا کی کوئی چیز، ساری طاقتیں اکٹھی ہو کے، ساری کرنسیاں اکٹھی ہو کے اس ایک کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی بالکل متبادل ہی نہیں ہو سکتا. تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کا جو زندگی کا خلاصہ یہ ہے کہ مشکل جتنی بھی ہو، آگے بھی کھڑی ہو اور پہلے گزر کے آئے ہو، پریشان نہیں ہونا، وہ مالک مشکلوں سے نکالے گا بھی، تم نے محنت کرنے جانا ہے، وہ پھر انعامات دے گا، وہ نوازے گا اور وہ عزتیں عطا فرمائے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے، سنت ادا فرمائے.